جناب فرمان علی وارث محمد واقعی محمد واقعی السلام ایک سوری خاتے گا شہید مقام رضی صاحب کے لیے اور جملہ کل مومن اللہ جملہ شہدان Oh,
پاکیزگی کی انتہاؤں کی انتہا دیکھیے کہ آئے ہیں حسن وقت Yeah.
داخل في سورة مين، سورة مين. لیکن جب بھی کوئی شخص دنیا سے دنیا میں آتا ہے تو عالم عربہ میں اپنے رب سے وعدہ کر کے آتا ہے کہ اے رب میں تیرا بندہ ہوں، تیری بندگی کروں گا، تیری عبادت کروں گا، تیرے رسول کی اطاعت کروں گا، آل رسول کی اطاعت کروں گا. لیکن جب اس دنیا سے جاتا ہے اور جب تک قیامت نہیں آتی تو عالم برزخ سے ہوتا ہے، یہ بچہ بچہ جانتا ہے. لیکن عالم برزخ کا سفر کیا ہے ایک عام آدمی کے لیے اور ایک مومن کے لیے، کہ حضرت میر صاحب سے لکھے ہوئے کلام کے چند مصرے پیش کر رہا ہوں، جاگتے ہوئے سلوات پڑھے گا. کاش ہم سے بھی مولا مخاطب ہو کر کہیں، مولا ہمیں یہ توفیق دے کہ ہمارا کردار اس قابل ہو.
और यकीन के साथ कहता हूँ शहीद की इज्जत बड़ी है, शहीद और मुझे साहब को भी मौला ने मुखातिब करके यही कहा होगा कि मोमिन में तेरे दिल मुकर्रर पे होना ज़ारा, मोमिन में तेरे दिल मुकर्रर पे होना ज़ारा, पीर पे और कल्ब मुनव्वर पे होना ज़ारा, पीर पे और कल्ब मुनव्वर पे होना ज़ारा, ताबिर का दरा शान तेरे नहीं डर पे होना ज़ारा, तुम जैसे नसीब हो किसे
صاحب کے لیے دعا کر رہا ہوں، عرفان صاحب کی والدہ کے لیے دعا کر رہا ہوں، مزل بیٹھے ان کے بچوں کے لیے دعا کر رہا ہوں۔ دعا کرنے میں بڑا قیامت کا شعر پڑھ رہا ہوں، بہت رو چکی ہے سکینہ، سکینہ جتنا روتی تھی یزید کو تکلیف ہوتی تھی۔ اور کہتے تھے سید سجاد، شام کے لوگوں کی اور میری نیندیں حرام ہو رہی ہیں، اپنی بہن سکینہ کو بول رہے آہستہ آواز میں بول رہے ہیں۔ اللہ نے مجرم میں کر بنا جو ایک دن ایسا آیا کہ قیامت تصویر کھاتے ہیں جناب، یقیناً بہت بڑے ذاکر ہیں،